السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایسے ہی سوالات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، دین کو سپورٹ کیا کریں۔ اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے۔ اور آپ میں سے کون جانتا تھا اس سوال کا جواب؟ کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ وہ کون سی قوم ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے پتھروں کا عذاب بھیجا تھا؟ آپ کے پاس تین آپشن رکھے جائیں گے، اور جس کو اس سوال کا جواب معلوم تھا وہ اپنی ایمانداری کے ساتھ کمنٹ میں لکھے گا کہ میں اس سوال کو پہلے جانتا تھا کہ پتھروں کا عذاب کس امت پر آیا تھا۔ نمبر ایک، قوم ہود علیہ السلام پر۔ نمبر دو، قوم لوط علیہ السلام پر۔ نمبر تین، یا قوم شعیب علیہ السلام پر۔ اس سوال کا جواب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قوم لوط علیہ السلام کی قوم پر پتھروں کا عذاب بھیجا تھا، اور کس وجہ سے بھیجا تھا یہ بھی کسی کو علم ہے تو وہ لازمی بتائے۔ اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے۔